Jawa sekarang. Adios nu aakde hain yara, adios nu aakde hain yara, te sattari unthan di jeda qatar de ve, sattar baar nu sehri nu kahe zinda, sattar baar nu sehri nu maar de ve. لفظ حساس ہے موالی کے لفظ حساس ہے موالی کے اور جذبات ہیں جلالی کے کیا ہمارے لیے نہیں کافی ہم ہیں نوکر نجف کے والی کے ذکر علی ذکر علی عبادت کا مزہ دیتا ہے نام لیتا ہوں تلاوت کا مزہ دیتا ہے جب نوشہری میرے مولا کو خدا کہتے ہیں جھوٹ ہوتا ہے مگر سچ کا مزہ دیتا ہے فقیر بن دے علی دے در تو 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 بائے فقیر یا علی فقیر بن دے علی دے در تو فقیر بن دے علی دے در تو عبادت ہے اللہ دن رات کرو ہر لہجہ نبی کا ذکر کرو ہر آن نبی کی بات کرو جو مانگو اسے ہی مانگو اسے طلب حاجات کرو یہ انگلیاں پانچ بتاتی ہیں یہ انگلیاں اور پانچ بتاتی ہیں نظر میں میں خانہ کعبے کے برابر ہوتا ہے ہندوؤں کی نظر میں میں خانہ کعبے کے برابر ہوتا ہے ہندوؤں کی نظر میں میں خانہ کعبے کے برابر ہوتا ہے مشک کی گلی کا ایک پھیرا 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 سوہد کے برابر ہوتا مولا علی Yeah.
ਕਰੀ ਦਾ ਸ਼ੈਨ ਸ਼ਾਲੀ